آدھی آیت پڑھی ہے، دل چاہ رہا ہے کہ پوری پڑھوں. دعوت عام دی ہے اللہ نے ہر بشر کو، یہ کہتے ہوئے وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عرضها السماوات والعرض عدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. گھبراہٹ تو نہیں ہے تاریخ، فرمایا لوگوں سارے دوڑ پڑو. کدھر؟ الاؤ مغفرت من ربکم، اپنے پروردگار کی بخشش کی طرف. صاف ظاہر ہے دوڑا کسی مخصوص ہدف کی طرف جاتا ہے جو دکھائی بھی دیتا ہو. اور بخشش بظاہر نظر آنے والی شے ہی نہیں، بخشش مانگی تو جاتی ہے، التجا ہوتی ہے، طلب کی جاتی ہے، لیکن آیت کی مجبوری ہے کہ سارے دوڑ پڑو الی مغفرت من ربکم، اپنے پروردگار کی مغفرت کی طرف. وجنت عرضها السماوات والارض، اور اس جنت کی طرف دوڑو کہ جس کا صرف عرض سات آسمان اور ساتوں زمینوں کے برابر ہے. اللہ جانے طول کیا ہے. تھکن ہو تو مجھے ابھی بتا دو تاکہ میں سر دا سر کھول کے دو ہاتھ بلند کر کے نارا ہری ہری فرام دیا کہ موسوی بابا دا بلند سلوان اللہ صلی اللہ محمد و آل محمد. بات کہاں تھی؟ مغفرت پروردگار اور اس جنت کی طرف دوڑو جس کا صرف عرض عرض ساتوں آسمانوں اور زمینوں کے برابر ہے. ملکیت کس کی ہے جنت؟ روایت نہیں، قرآن کی آیت کہہ رہی ہے. فرمایا ان لوگوں کی ملکیت الذین ينفقون فی السراء والضراء والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس واللہ یحب المحسنین، ان لوگوں کی ملکیت ہے
جو خوشی میں بھی خرچ کیے جاتے ہیں، تکلیف میں بھی خرچ کیے جاتے ہیں. والقازمین الغیظ، جو غیظ کے کاظم ہیں. والعافین عن الناس، لوگوں کے جرائم کو معاف کر دینے والے ہیں. واللہ یحب المحسنین، اور اللہ احسان کرنے والوں کو محبوب رکھتا ہے. کہنے کو یقین مانیے گا، پورا عشرہ پڑھا جا سکتا ہے اسی آیت پہ بڑے آرام سے. اب ظاہر ہے کہ ایک مجلس میں تو چند باتیں ہی ہو سکتی ہیں. میں آپ کا انتظار پہلے ختم کیے دیتا ہوں. ویسے تو پہلے محمد سے آخری تک 14 کے 14 مصداق ہیں اس آیت کا، لیکن خصوصی طور پر والکاظمین الغیظ کی رعایت سے اس کا بڑا مصداق میرا مولا کاظم ہے. اچھا، کیونکہ لفظ والکاظمین الغیظ کے ساتھ خصوصی طور، دیکھیں نا، کبھی کبھی کسی نہ کسی امام کے نام یا صفت یا لقب کے ساتھ آیت خصوصی تعارف کراتی ہے. جیسا کہ ہم سورہ مریم میں آیا ہے، تلک الجنۃ التی نورث من عبادنا من کان تقیا، جنت کا وارث ہم نے اپنے عباد میں سے اس کو بنایا ہے جو تقی ہے. اسی طرح جنت کے 14 کے 14 وارثوں کے بارے میں کسی نہ کسی آیت میں کوئی نہ کوئی نشانی ہاں موجود ہے. تو والقازمین کی رعایت سے، ویسے مصداق سب کے سب، لیکن یہ خصوصی مصداق اپنے نام اور لقب کی رعایت سے. پر اللہ نے یہاں 4 باتیں کی، ہاں، اور ان کے بارے میں ایک ایک دو جملے بول کے میں منزل کی طرف بڑھتا ہوں. پہلی صفت کہ ینفقون فی السراء والضراء، خرچ کرتے ہیں خوشی میں بھی تکلیف میں بھی، غمی میں نہیں، تکلیف. ذرا کا لفظ ہے، ہاں، سرا اسی سے مسرت ہے، ذرا اسی سے ضرر ہے. یعنی وہ خرچ کرنے والے خود خوش ہوں تب بھی کرتے ہیں، خود تکلیف میں ہوں تب بھی کرتے ہیں. اور اسی لیے میں اکثر کہتا ہوں کہ قرآن تلاوتوں کے لیے نہیں آیا. جی ہاں، قرآن ہدایت کے لیے آیا ہے. اللہ کو ہمارے لہجے اور ترنم نہیں چاہیے تھے. اگر اللہ نے لہجہ ہی سننا تھا تو لسان اللہ کی ترتیل کافی تھی. ہمارے لیے کیوں ہے؟ نہیں، ہدایت کے لیے، اسے سوچا کرو. اب در حقیقت آپ گم سمجھ لیے بیٹھے ہیں کہ خرچ کی بات ہو رہی ہے، کہ 10-20 ہزار خرچ کر دینے کی بات ہوگی. نہیں، یہی تو میری طرف سے دعوت فکر ہے. پورا قرآن تمہارے سامنے ہے، چیلنج ہے، جاؤ تحقیق کرو، علماء زمانہ کے پاس پھیل جاؤ. الحمد سے والناس تک پورے قرآن میں ینفقون کا صیغہ 20 دفعہ استعمال ہوا.
اور ہر جگہ ینفقونا کے ساتھ آگے کوئی نہ کوئی قید لگائی. مثلا کہیں کہا ینفقونا اموالہم، کہیں کہا ینفقونا فی سبیل اللہ، کہیں کہا مما رزقناہم ینفقون. یعنی ہر خرچ کے ساتھ آگے قید ہے. وہاں خرچ کرنے والے کا خرچ بہت تھوڑا، کم اور محدود نظر آتا ہے. جو انہیں رزق دیا گیا اس میں سے خرچ کرتے ہیں. ینفقون اموالہم، مال خرچ کرتے ہیں، بس صرف مال اور کسی شے کی بات نہیں. کہیں کہا جہاد کے لیے کرتے ہیں، اللہ کی سبیل کے لیے کرتے ہیں. یعنی خرچ کرنے کے راستے بھی محدود اور خرچ بھی محدود. قرآن میں یا اللہ نے اپنے لیے مطلق ینفقو کہا، یعنی آگے یہ نہیں بتایا کہ کیا چیز، بس ینفقو. یا جگہ پڑھو سورہ انعام کو، بل یداہ مبسوطتان ینفق ما یشاء. اللہ کہتا ہے خرچ کرنے کے لیے اللہ کے دونوں ہاتھ کھلے ہوئے ہیں، جو چاہتا ہے خرچ کرتا ہے. یہ نہیں کہا اللہ نے کہ اللہ روپے خرچ کرتا ہے، مال خرچ کرتا ہے، اجناس خرچ کرتا ہے، نہیں، مطلق ینفقو. تو اس سے ثابت کیا؟ اب پوچھنا کہ مطلق آیت کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ کہ جو جو خدائی میں ہے وہ خرچ کرتا ہے اللہ. اور اس آیت میں بھی آگے قید نہیں، الذین ینفقون فی السراء والضراء. اللہ کہتے ہیں جن کی میں بات کر رہا ہوں یہ بھی بس خرچ کرتے ہیں، آگے مال نہیں، جنس نہیں، زراعت نہیں، نقد نہیں، جو خدائی میں ہے ازل سے لے کر ابد تک، جو حجاب عدم سے نکل کے مرصع شہود پہ آیا، خرچ کرتے چلے جاتے، کرتے چلے جاتے، حتیٰ کہ خرچ کرنے کو کچھ نہیں ہوتا تو زندگی خرچ کر دیتے. مجھے نہیں خبر کون کس پانی میں ہے. سر اٹھاؤ، ان کے خرچ کا اندازہ بتاؤں آپ کو کہ 14 کا خرچہ کتنا ہے. اچھا ایمان، بسم اللہ، ایمان سے کہو، جس بندے نے 1,000 روپے نہ دیکھے ہوں، اگر وہ کسی سخی کو دیکھے کہ وہ سوالی کو 2,000 دے رہا ہے، تو یقیناً کہے گا یار اتنا خرچہ نہ کیا کرو. بھئی اس نے تو 1,000 بھی نہیں دیکھے نا، اس لیے اسے 2,000 بڑی چیز نظر آ رہے ہیں، وہ منع کر دے گا. لیکن جس نے لاکھوں دیکھے ہوں اسے یہ حقیر لگے گا. اب جس نے 1,00,000 روپے دیکھے اور زیادہ نہیں، اگر وہ کسی کو 5,00,000 روپے خرچ کرتے ہوئے دیکھے، کہے گا دوست اتنا خرچہ نہ کیا کر. اسی طرح کروڑوں والا، اربوں والا، سوچتے جاؤ، سر اٹھاؤ، میری آنکھوں میں آنکھیں ڈالو، اللہ سے زیادہ وسعت کس کے پاس ہے. اب ہونا تو یہ چاہیے پنڈی والوں کہ اللہ کو خرچ کرتا ہوا دیکھ کے بندہ تو کہے کہ اللہ میاں اتنا خرچہ نہ کر، کیونکہ بندے کی وسعت محدود، اللہ کی لا محدود. لیا قرآن میز پر، میرا نبی سخاوت کر رہا ہے اور اللہ قرآن کی آیت بھیج رہا ہے کہ اے میرے حبیب، لاؤ تب سوتا ہو کل البست، اتنا خرچہ نہ کیا کر.
تو یہ ہے ان کے انفاق کی وسعت. گھبرا تو نہیں گئے؟ کہ جنس کا نام نہیں لیا, بس ہر شے, ہر جنس, ہر موجود انفاق ہے ان کا. خود خوش ہوں تب بھی کرتے ہیں, وزرائے خود تکلیف میں ہوں تب بھی کرتے ہیں. میں اس وقت بھی اگر صرف واقعات ہی آپ کو سنانا شروع کر دوں تو 500 سے زیادہ تو اس وقت بھی میرے ذہن میں حاضر ہیں ایسے واقعات, ایک ایک حجت کے زمانے میں کہ خود تکلیف کے آخری لمحات میں تھے اور کسی نے استغاثے کے لیے پکارا تو مشکل کشائی کے لیے چلے گئے. ہاں, یعنی حجت ہوتا ہی وہی ہے جو بڑی سے بڑی تکلیف کے لمحے میں بھی اپنا منصب نہ بھولے. ہاں, تو ہر شے خرچ کرتے ہیں, خوشی میں بھی, تکلیف میں بھی, غمی نہیں تکلیف میں. حزن نہیں کہا اللہ نے, پھر سر رہا ہے, خوشی میں ہوں یا تکلیف میں ہوں خرچ کرتے ہیں. والعافین عن الناس, علماء سے پوچھنا جا کے یہ ناس پر جو الف لام ہے یہ جنس کا بنائیں تو میرے بارے میں, استغراق کا بنائیں تو میرے بارے میں. جی جی, اگر جنس کا ہے تو پھر ترجمہ یوں ہوگا, یہ وہ لوگ ہیں جو جنس انسانیت کی خطاؤں کو معاف کر دیتے ہیں, اور اگر استغراق کا بناؤ تو ترجمہ یہ ہوگا کہ یہ تمام انسانوں کی خطاؤں کو معاف کر دیتے ہیں. پتہ نہیں آپ کیا سوچ رہے ہیں, ان کے عفو کا زیغم حدود اربع اتنا خطرناک تھا کہ اللہ نے دیکھا کہ یہ تو اتنے کریم ہیں, قاتل نگاہ جھکا لے شربت پلا دیتے ہیں, ہو سکتا ہے کل میدان قیامت میں ان کے حرامی دشمن ان کے قدموں پہ گر پڑے. تو یہ تو وفور کریمی کی وجہ سے دشمنوں کو معاف کر دیں گے, میری محبت کا تو خون ہو جائے گا. فوراً اللہ نے کہا, اے میرے حبیب آ مجھ سے معاہدہ کر, میدان قیامت کا حاکم تو, مالک تو, فیصلہ کرنے والا تو, حکمران تو, تاجدار تو, مقام محمود کا شافی تو, ساری جہنم کو جنت کر دے, ساری بہشت کو دوزخ بنا دے, میں نہیں بولوں گا, لیکن اپنے دشمنوں کے لیے میرے ساتھ ابھی معاہدہ کر. خبردار, تیرے دشمنوں کا معاملہ تیرے ہاتھ میں ہے ہی نہیں. استغفر لهم ام لم تستغفر لهم ولو تستغفر لهم 70 مره لن يغفر الله لهم, پڑھو سورۃ توبہ. اگر تو اپنے دشمنوں کی سفارش کر یا نہ کر, چاہے تو دشمنوں کی 70 بار بھی سفارش کرے گا, میں وہ قبول نہیں کروں گا. تھک گیا تو بس کریں. جاتے ہیں تمام انسانوں کی خطاؤں کو. ولقاؤ زمین الغیظ, ولقاظمین الغضب نہیں کہا. اب ایک ایک لفظ کی سینکڑوں علمی تشریحات ہیں,
والکاظمین الغیظ غیظ کو پی جاتے ہیں. انسانیت کی خطاؤں کو معاف کر دیتے ہیں. واللہ یحب المحسنین. اور یعنی میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دوں, تمہارا چوتھا امام بیٹھا ہوا ہے اور سامنے مولا کا ایک 2 سالہ بچہ کھیل رہا ہے, ایک نوکر کے ہاتھ میں ایک وزنی دیگچہ ہے, اور پتہ نہیں کیا ہوا نوکر کے ہاتھ سے دیگچہ چھوٹا, بچے کے سر پہ گرا, بچہ شہید ہو گیا. اب ذرا سوچئے, اولاد اور کسی عام آدمی کا بچہ نہیں, سلطان مملکت احدیت کا بچہ, لرزہ پر اندام ہوا نوکر. مولا نے نگاہ اٹھائی, مولا کے بولنے سے پہلے نوکر نے ٹکڑوں میں آیت پڑھنا شروع کی کہ والکاظمین الغیظ. مولا نے مسکرا کے کہا قد کظمت غیظی, میں نے غیظ کو پی لیا. آگے نوکر کہتا ہے والعافین عن الناس. مولا نے فرمایا قد عفوت ذنبک, میں نے تیرا گناہ بھی معاف کر دیا. اس نے تیسرا ٹکڑا پڑھا کہ ان اللہ یحب المحسنین, اللہ احسان کرنے والوں کو محبوب رکھتا ہے. فرمایا انت حر لوجہ اللہ, جا تجھے اللہ کے لیے آزاد بھی کیا. اللہ اللہ. یہ یعنی پہلے غضب کو نہیں غیظ کو, غیظ کو پیتے ہیں. یہاں پنڈی والوں اختیار جھلکتا ہے. ہاں یعنی میں اور آپ دشمن کا کچھ بگاڑ نہ سکیں اور ہم کہیں ہم نے غصہ پی لیا. بھئی کون سا تیر مارا, جب کچھ بن نہیں پڑا غصہ ہی پینا ہے نا. ہاں کمال تو یہی ہے, تقدیر ہاتھ باندھے پوچھ رہی ہو کیا کرنا ہے. اچھا میں وقت یاد دلاتا ہوں, اور میں نے زیادہ لمبا چوڑا حافظہ نہیں آزمانا تمہارا. اسی عشرے کے دوران آپ کو کیا یاد ہے اور کیا بھول گیا, حافظہ آزمانا چاہتا ہوں. موسم حج ہے, ہارون رشید اپنے لاؤ لشکر سمیت حج پہ آیا ہوا ہے. راوی کہتا ہے کہ ہجوم اتنا ہے, مشکل پیش آ رہی ہے طواف میں, اچانک ایک نورانی چہرے والا جوان ہارون کے آگے آگے چل کے طواف کرنے لگا. نے کہا یہ کون ہے, اسے بادشاہ وقت سے ڈر نہیں لگتا. ہارون ارادہ کرتا ہے جس بات کا, وہ نورانی چہرے والا بڑھ کے پہلے وہی کام خود کر لیتا ہے. مثلا ہارون ارادہ کرتا ہے کہ میں حجر اسود کا بوسہ لوں, وہ بڑھ جاتا ہے پہلے چوم لیتا ہے. ہارون پیٹ سے تاب کھا رہا ہے, وہ ارادہ کرتا ہے مقام ابراہیم پہ نماز پڑھنے کا, ابھی وہ سوچ رہا ہے, وہ نوجوان وہ نوری جوان پہلے پڑھ لیتا ہے. تمام ہو گئی حج, اس وقت تک نہیں جانتا تھا. اب پتہ نہیں آپ میں سے کتنے اس نوری نوجوان کو پہچان چکے ہیں اور کتنے پہچاننے کی کوشش میں ہیں. بھیجا اپنے غلام کو کہ جا اس نوجوان کو بلا. آیا نوجوان نے کہا ان کان لہو الیہ حاجت ہو و اولا الیہ بالقیام, اگر اسے مجھ سے کوئی حاجت ہے تو وہ چل کے آئے, میں کیوں آؤں. آ گیا چل کے. ساتواں امام تھا تمہارا, یہاں بات بڑی لمبی ہے, میں ساری سنانا نہیں چاہتا, وقت ہی نہیں ہے, آدھا گھنٹہ وہی لے جائے گی. مسئلہ پوچھا, اور ساتھ ہی اس وقت تک تعارف نہیں ہوا تھا میرے امام سے. کہنے لگا اگر تو نے اس مسئلے کا جواب نہیں دیا. اب دل میں غصہ تو تھا یہ کہ میرے آگے کیوں چلا, مجھ سے پہلے اعمال کیوں کیے, مجھ سے پہلے ارکان کیوں بجا لایا. جی اب دوسرے طریقے سے عذر ڈھونڈ رہا ہے, کہتا اگر تو نے میرے مسئلے کا جواب نہ دیا لَقَتَلْتُكَ بَيْنَ الصَّفَا وَالْمَرْوَا, میں تمہیں صفا مروہ کے درمیان قتل کر دوں گا. اب زیغم تیرے مجمع کی آزمائش شروع ہو گئی. بس اس کا یہ کہنا, میرے مولا کاظم نے مسکرا کے آسمان کی طرف دیکھا اور کہا پروردگار تعجب ہے,
فرعون هذه امتي يتحددون بالعاملين بالامر اولي الامر الذين فرضت طاعتهم على كل خلقك. پالنے والے میرے نانا کی امت کے فرعون عاملین امر سے ڈراتے ہیں صاحبان امر کو. علم کی قسم ہے آج تک میں نے یہ جو مجلس سے سنا علامہ صاحب کے علاوہ کسی سے نہیں سنی. نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ بول کے تم ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدر علی یا بات ہے بڑی بات جو مسجد کے اندر مجلس ہوئی تھی اسی عشرے میں اس پر میں نے بحث کے ساتھ آپ کو سمجھایا تھا کہ ایک عاملان امر ہیں ایک صاحبان امر ہیں. عاملان امر ہیں فرشتے ہیں جو امر سے کام کرتے ہیں اور 14 صاحبان امر ہیں جو امر کے مالک ہیں. اور چونکہ ملک الموت ایک فرشتہ ہے اور یہی میرے امام نے کہا یتحددون بالعاملین بالامر اولی الامر الذین فرضت جن کی اطاعت تو نے کائنات کی ہر جنس پہ فرض کر دی ان صاحبان امر کو ڈرا رہے ہیں عاملان امر کے ساتھ. یہ واقعہ میں نے پڑھا کیوں بخل کبھی ایسا ہوتا ہے نا کہ کبھی کوئی چیز کبھی کوئی جہت سامنے آ جاتی ہے اس کی جو آخری جہت ہے. دو بار زندگی میں میں نے بیان ممبروں سے مگر بالکل وہی آخری جملہ ایک جہت کے طور پر در حقیقت تعلق اس کا بھی تمہارے اسی امام کے اسی واقعے کے ساتھ ہے. بات ہوتی رہی امام مسائل بتاتے رہے جب تعارف ہوا کہ علی کا بیٹا ہے نام موسیٰ ہے لقب قاسم ہے تو اور تو کچھ بن نہیں پڑا چونکہ قدم قدم پہ بے عزت ہو رہا تھا ہارون رشید. یہی کہتا ہے کہ مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ اولاد ابو تراب نے اپنے آپ کو سمجھ کیا لیا ہے اتنی عزت کا مالک تو ابو تراب بھی نہیں تھا جس مقام کا تقاضا یہ کرتے ہیں. بس گو کاظم تھا اپنی ذات کے لیے سب کچھ برداشت کرتا رہا سر اٹھانا سر اٹھانا سر اٹھانا. اور ہاں اس بات کا راوی بھی تمہارا 11 امام ہے. ہاں میں عام کسی راوی کی بات ہی نہیں کر رہا. جب دیکھا کہ امیر کائنات کی ذات پہ زد پڑ رہی ہے صحیفہ ولایت پہ سرخی جلالت آ گئی فرمایا تیری یہ جرت تو ابو تراب کے فضائل کی حد بندی کرے گا. اٹھنے لگا قبضہ تلوار پہ ہاتھ رکھا کہا کیا سمجھوں ابو تراب کو بجز اس کے کہ بس ابن عم ہے رسول کا تو اس کی اولاد ہے اور جس کی میں اولاد ہوں وہ چچا ہے رسول کا چچا کے بیٹے سے چچا ہر طور کیونکہ عباس ابن عبد المطلب چچا ہے نا رسول کا چچا ابن عم سے ہر صورت افضل ہوتا ہے. میں چچا کی اولاد تو چچا زاد کی اولاد اور خبردار میرے سامنے علی کے فضائل پڑھنے کی کوشش نہ کرنا میں برداشت ہی نہیں کر سکتا. بس یہ کہنا تھا مولا مسکرائے اور بے ساختہ مسکرائے فرمایا نہیں برداشت کر سکتے تم علی کے حقائق اور فضائل نہیں. فرمایا واللہ الذی لا الہ الا ہوا عزم انت اشر من القلب اگر واقعی ایسی بات ہے تو دل سے کہہ رہا ہے تو آن موسیٰ کاظم فتویٰ دیتا ہے تو میزان علم الہی میں کتے سے بھی بدتر ہے.
نا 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 نا. مجھے نہیں خبر کس نے سو کے سنا اور کس نے جاگ کے. نہیں نہیں, ایک صاحب اقتدار بادشاہ کو اشر شر بد اشر بدترین اشر من القلب کہہ دینا بازیچہ اطفال ہے, بچوں کا کھیل ہے, منہ سے کف نکلنے لگا. کہا اس اپنے فتوے کو ثابت کر علم کی روشنی سے, ورنہ حلال علی دمک, ورنہ تیرا خون مجھ پہ حلال ہو گیا ہے. مولا بڑے اطمینان سے پھر مسکرائے, فرمایا تیرے لشکر میں فلاں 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 سات نام لیے, کبیر السن بوڑھے آدمی موجود ہیں انہیں بلوا. آگے بندے سر اٹھانا. مولا نے کہا کعبے کی طرف منہ کرو. اب انہیں درمیان والی بات کا تو پتہ ہی نہیں ہے نا کہ اونٹ کس کروٹ بیٹھ چکا ہے. مولا نے فرمایا بیت اللہ کی طرف منہ کرو. یہ کیا ہے؟ اللہ کا گھر ہے. فرمایا اسی کو حاضر و ناظر جان کے کہو, اے فلاں تم سے تمہارے باپ نے, اے فلاں تم سے تمہارے چچا نے, اے فلاں تم سے تمہارے ماموں نے, اے فلاں تم سے تمہارے بڑے بھائی نے ابو ذر سے یہ روایت نہیں کی کہ مسجد نبوی بھری پڑی تھی. جا اور رجل مخدوش السو کے مخروق السیاب, ایک آدمی آیا جس کا لباس پھٹا ہوا, جس کی پنڈلی سے خون بہتا ہوا, دربار رسالت میں آ کے کہنے لگا یا رسول اللہ انا قلب فلان ذمی خرق سیابی وخدش ساقی. یا رسول اللہ میں گلی سے گزر رہا تھا, فلان یہودی کے کتے نے میری پنڈلی بھنبھوڑی, میرا لباس تار تار کیا. رسول حیران ہو کے کہتے ہیں باولا ہے کتا, پاگل ہے. سب نے گواہی دی, یا رسول اللہ ہم بھی گزرتے تو اسی گلی سے ہیں, آج سے پہلے تو کبھی بھونکا تک نہیں, بڑا خاموش مزاج کتا ہے, پتہ نہیں بات کیا ہوئی. ابھی ہو رہی تھی ایک دوسرا بندہ آیا اسی طرح خون بہتا ہوا, کپڑے پھٹے ہوئے. کیا ہوا؟ اس یہودی کے کتے نے کاٹا. ابھی حیران ہو رہے تھے تیسرا آیا, کیا ہوا؟ اس کتے نے کاٹا. چوتھا پانچواں, تعداد بڑھتی جا رہی ہے. دل نہیں چاہ رہا تو میں مصائب کی طرف بڑھ جاؤں. پڑھنا برائے پڑھنا مجھے آتا ہی نہیں. چلو یہ پھر کبھی صحیح. ادھار رہا, کبھی یاد دلا دینا کسی مجلس میں, پورا سنا دیں گے. ٹھیک ہے, آج نہیں توڑتا تمہارا دل, آئندہ ایسا ہوا تو بات نہیں مانی جائے گی کسی صورت بھی. جب چھ سات بندے ہو گئے پنڈی والوں, رحمت کل کو بھی بظاہر غصہ آیا. اٹھے رسول, فرمایا بس حد تمام ہو گئی. اس کا مطلب ہے کٹکھنا کتا ہے, وہ پاگل کتا ہے, ہر آدمی کو کاٹے چلا جا رہا ہے, اور شریعت محمدی میں اس کی سزا موت ہے. آگے آگے تیرا رسول, پیچھے پیچھے صحابہ کرام کا مجمع. آگے یہودی کے دروازے پہ دکل باب کیا, یہودی باہر نکلا, قدم چوم کے کہنے لگا کلمہ نہیں پڑھتا ہوں, تیری شان سے تو واقف ہوں. Allah
کیا مطلب؟ حضور میں مسلمان نہ صحیح، تیری عزت سے واقف ہوں، غلام کو یاد کر لیا ہوتا میں وہیں حاضر ہو جاتا، دروازے پہ چل کے آنے کی کیا ضرورت تھی؟ فرمایا کام تجھ سے نہیں ہے، میری شریعت کے مطابق تیرے کتے کی سزا موت ہے، یہ دیکھ ان سب لوگوں کو کاٹا، قبلہ میں ابھی کتا حاضر کرتا ہوں، گلے میں رسی ڈالی گھسیٹتا بولا، پہلے تو گھسٹ کے آ رہا تھا کتا، ضد کر رہا تھا، جو ہی رسول پہ نظر پڑی یہ عباس کے علم دائیں بائیں، راوی تیرا گیارہواں امام ہے اور کعبے کی دیوار کے سائے میں کاظم ہارون رشید کے لشکریوں سے گواہی دلوا کے واقعہ سنوا رہا ہے، تائید لے رہا ہے، جو ہی کتے کی نظر رسول پہ پڑی اللہ جانے ہوا کیا، انسانی زبان میں آج تک چشم فلک نے صرف دو کتوں کو بولتے ہوئے دیکھا ہے، یا صحاب کہف کا کتا بولا، یا جس یہودی کا کتا بولا، یا رسول اللہ میرا جرم، بے شک تو کائنات کی سانسوں کا مالک ہے، ایک بار نہیں ہزار بار مجھے مار دے لیکن میرا جرم بتا، یہ جرم تھوڑا ہے تیرا، یہ اتنے آدمیوں کو لولوہان کر دیا تو نے، کپڑے پھاڑے، پنڈلیاں چبا ڈالی، اور تیری سزا کے لیے کیا دلیل ہونی چاہیے؟ کہتا ہے یا رسول اللہ قسم ہے اس ذات کی جس نے تیرے سر پہ تاج رسالت رکھا، ہؤلاء القوم الذین ذکرتهم منافقون نواصب یرفضون علی ویبغضونه ویسبونه، اللہ کی قسم یہ سارے منافق ہیں، یہ گلی سے گزرتے ہوئے جا رہے تھے اور علی کو بھونکتے ہوئے جا رہے تھے، سمجھ میں آ گئی بات دوستو؟ ہؤلاء القوم الذین ذکرتهم منافقون نواصب، یہ منافق ہیں، یہ ناصبی ہیں، یرفضون علی ویبغضونه ویسبونه، علی کی شکایت کرتے ہوئے جا رہے تھے، یا رسول اللہ کتا ضرور ہوں علی کی شکایت برداشت نہیں کر سکتا، یہ گواہی دلوائی جب تیرے امام نے، سب نے کہا، کوئی بولا ہاں، مجھ سے بابا نے کہا، مجھ سے چچا نے کہا، ماموں نے کہا، فلاں نے کہا، جب سات گواہیاں ہو چکی، مولانا فرمایا سن لیا ہارون، کتا علی کی شکایت برداشت نہیں کرتا، اگر تیرے دل میں یہ بغض ہے تو واقعی تو کتے سے بدتر ہے، ہاں اور یہی نقطہ آغاز تھا میرے مولا سے ہارون کے بغض کا، ہاں مکے میں یہ ہوا، اور جب مدینے پہنچا اور لوگوں کو سنانے کے لیے قبر رسول پہ آتے ہی اونچی آواز سے کہا، السلام علیک یا ابن العم، اے میرے عمزاد سلام، تاکہ لوگ سمجھے رسول کا رشتہ دار ہے یہ، ہاں میری دکان کی رونق بڑھے گی، لوگوں کی نگاہ میں عزت بڑھ جائے گی، ابھی السلام علیک یا ابن العم کی صدائے بازگشت باقی تھی،
جاؤ موسیٰ علیہ السلام کر درک الخاطف، جیسے سامن کی بجلی گرتی ہے زمین پہ، اس تیزی سے ساتواں امام آگے بڑھا، قبر رسول پہ ہاتھ رکھ کے کہتے السلام علیکم یا ابتا، بابا جان میرا بھی سلام. اللہ اللہ، کچھ فرق سمجھ میں آیا؟ وہ کہہ رہا ہے یبن الام، اور میرا مولا کہہ رہا ہے یا ابتا، اے بابا. اور علم کی عزت و عظمت کی قسم، یہ لفظ کتاب کے سورا وجہ کل مظلم، اندھیری رات کی طرح ہارون کا چہرہ سیاہ ہو گیا. یہ انتہا تھی. اور وہیں سے بس میں زیادہ مبتلا انتظار کرنا ہی نہیں چاہتا آپ کو. اور آپ سے بھی زیادہ مجلس کی وارث منتظر ہے کہ آج اسے اسیر بغداد کا فرصہ دیا جائے. بات اپنے اپنے محسوسات کی ہوتی ہے پنڈی والوں، ہاں محسوس کیا جائے تو چھوٹی سی بات سے بھی حقیقت تلاش کر لی جاتی ہے، ورنہ تو پہاڑ گزر جاتے ہیں اور انسان محسوس نہیں کرتا. ذات واجب کی قسم، میری یہ مجال نہیں، میرا یہ مقام نہیں، میرا اتنا علم نہیں، میرا اتنا مرتبہ نہیں کہ میں 14 کے درمیان مظلومیت کی حد بندی کر سکوں. ہاں میری توبہ. سب معصوموں سے معافی مانگتے ہوئے، لیکن اگر کہا جائے مجھ سے کہ غضنفر تم اپنے بشری ادراک اور علم کے مطابق 14 میں سب سے بڑا مظلوم کس کو سمجھتے ہو، تو بے ساختہ میری زبان سے نکلے گا موسیٰ کاظم. اللہ اکبر، العظمت للہ. نہیں میں نے لفظ کہہ دیا ہے اور آپ نے بڑی تسلی اور تمانیت سے سن لیا ہے. اب حق بنتا تھا آپ کا، عزادار ہو، رونے والے ہو، تمہارا بھی حق ہے مجھ سے سوال کرو غضنفر اتنی بڑی بات کیسے کہہ دی تم نے. وہ ایسے کہی میں نے کہ پہلے سے لے کر 11 تک ایک ایک کے ساتھ جو ہوا وہ اکیلے اسیر بغداد کے ساتھ ہوا. اللہ اکبر، العظمت للہ. جو کچھ حقائق کتابوں میں لکھے ہوئے موجود ہیں اگر تمہیں سنا دیے جائیں، حسین کی آخری نماز کی قسم، یا سننے والوں کے جنازے اٹھیں یا پڑھنے والوں کو مار ڈالیں، دو میں سے ایک بات ضرور ہوگی. خدا گواہ ہے، یعنی میں نے خود اپنی زندگی میں بھی جو کچھ کتابوں میں پڑھا ہے اس کا 20% بھی آج تک بیان نہیں کیا رونے والوں کے سامنے، کیونکہ رونے والوں کے دل بڑے نازک ہوتے ہیں، بڑی نرمی ہوتی ہے. میری طرف دیکھنا، میں 2-3 لمحے درد کے یاد دلاؤں گا، جتنے آنسو آ جائیں وہ شام والی اور بقی والی بی بی کی نظر کر دینا اور میں سٹیج چھوڑ دوں گا. پوچھا تھا کسی نے تمہارے 8 امام سے، مولا 14 سال جو آخری قید تیرے بابا نے گزاری ہے، سنا ہے بڑی سخت قید تھی. ذاکرین بھی آپ کو شاعری کی صورت میں سنا رہے ہوتے ہیں نا کہ رکوع کی حالت میں مولا نے یہ 14 سال گزارے، تو مولا کتنی تکلیف میں گزارے ہوں گے رکوع میں،
رضا نے منہ پہ ماتم کیا، فرمایا رکوع اور سجدہ ہماری عادت ہے، اگر صرف رکوع میں 14 سال میرے بابا نے گزارے ہوتے تو میں نہ روتا. فرمایا اس قید میں ایسے ایسے ستم دیکھے ہیں میرے بابا نے کہ کئی کئی بار حوروں سے تسبیح چھوٹ جاتی تھی، ملائکہ عبادت خانوں سے ماتم کرتے ہوئے باہر نکل آتے تھے، عرش الہی میں زلزلہ. اور آؤ، یہ میں نے علم میں ہاتھ اس لیے ڈال لیا ہے کہ یہ میرا گواہ رہے، اس کو گواہ بنا کے جملہ پڑھ رہا ہوں، سمجھ میں آ گیا تو قبر میں بھی ماتم کرنے کے لیے کافی ہوگا. راوی حقہ بکا حیران ہو کے رو کے کہتے ہیں مولا کیسا ستم کہ ملائک کی صف میں ماتم بپا ہوا. فرمایا آخری جو 14 سال گزرے اس قید کا نگران سندھی بن شاہک لئین تھا، وَإِنَّ السِّنْدِي كَانَ يَزْرِبُ أَبِي كُلَّ يَوْمٍ مِئَةَ صَوْتٍ. اب یہ علم میں ہاتھ ہے، باقی علماء سے بھی پوچھ لینا. فرمایا پورے 14 سال ہر روز سندھی میرے بابا کو 100 تازیانے مارتا تھا. آئے مومن، یہ ایک دن کے تازیانے ہیں، ایک مہینے کا حساب کرو، پھر ایک سال کے تازیانے گنو. اللہ العظمت للہ، العظمت للہ، العظمت للہ. مجھے معاف کر دینا رونے والوں، میں نے تمہیں بہت تکلیف پہنچائی، معاف کر دینا، مگر میری سماعت سے شام والی بی بی کے بین ٹکرا رہے ہیں، خون رونے والے کا فرمان میری سماعت سے ٹکرا رہا ہے کہ ہمارے مصائب پہ پردہ نہ ڈالا کرو. مجھے معاف، خصوصاً جتنے کاظمی سید بیٹھے ہیں مجلس میں، خصوصاً کاظمی سید مجھے معاف کر دینا کہ تمہارا دل زیادہ دکھے گا. العظمت للہ، کیا کیا ظلم سناؤں تمہیں تمہارے مظلوم امام کے. تیرے امام کی زیارت میں ایک فقرہ ہے، السلام علی من باقی الربع من الاربع فی سجن، سلام اس مظلوم امام پر جس کا چوتھائی زندان میں رہ گیا اور 3 حصے جنازے کی صورت میں باہر. اللہ اکبر. العظمت للہ. نہیں، میں دیکھ رہا ہوں، میں زیادہ تنگ نہیں کروں گا تمہیں، ہاں تمہارے جگر پھاڑنے نہیں مجھے، مقصد پرسے سے ہے. دو فکریں سن لو، میں تمہارے تصور سے پہلے سٹیج خالی کر دوں گا. التماس ہے، ہاتھ جوڑ کے، کئی رونے والے رو بھی رہے ہیں اور سوالیہ نظروں سے مجھے دیکھ رہے ہیں کہ کیسے کہہ رہا ہے غضنفر کہ 3/4 جنازہ باہر گیا، 1/4 رہ گیا. زمانہ کہتا ہے روتے ہو، مجھے عبرت ہے، آسمان گرا کیوں نہیں، عرش زمین پہ کیوں نہیں آیا. یہ تو سنتے رہتے ہو کہ جس زندان میں تمہارا امام تھا سیخیں تھیں. اور مجھے زینب کی بے گناہ سیری کی قسم، ہارون ملون نے ایک گول دائرے کی صورت میں گڑھے کی شکل کا ایک کنواں کھودا تھا، صرف گزرنے کا راستہ چھوڑ کے ہر طرف لوہے کی سیخیں، اور جانتے ہو کتنے فاصلے پہ تھیں. بلا تشبیہ مجھے معاف کر دینا، یہ امام کھڑا ہوتا تھا اور یہ سیخیں. نہیں، اب تم بھی کوشش کرو کہ میرے اشارے سمجھو، اب یہ دائیں طرف کتنا فاصلہ ہے، اب بائیں طرف کتنا فاصلہ ہے،
وہ پنڈی والوں جسے زہر مل جائے وہ تڑپا تو کرتا ہے نا. تاریخ بتاتی ہے تڑپ کے کبھی ان سیخوں پر, تڑپ کے کبھی ان سیخوں پر امامت کا جسم تقسیم ہوتا رہا. تکلیف ہو جائے گی تمہیں, تم تو بڑے احترام کے ساتھ لا رہے ہو نا اپنے امام کا جنازہ, یہی کھڑے بھی رہو اور کھڑے کھڑے میرا یہ فکرا سن لو. میں 14 سال رکھوں
پالد ستارے مامت بیٹا دم دے مک گیسا بچڑا پالد ستارے آزم دے مک گے سا بچڑا پالک ستارے مامت دی کازم دے مک گے سا بچڑا میں چودہ سال رکھوں دے وچ بھوہ کا وقت گزار آئے بھوہ کا وقت گزار آئے بغداد دا تنگ زندہ پالد ستارے مامت دی کازم دے مک گے سا بچڑا پالد ستارے چھوڑ دے سا مک گے سا بچڑا پالد ستارے مامت دی کازم دے مک گے سا بچڑا ہائے درد بڑا وچ پیرا دے پالد ستارے مامت دی کازم دے مک گے سا بچڑا پالد ستارے مامت دی کازم دے مک گے سا بچڑا پالد ستارے مامت دی کازم دے مک گے سا بچڑا ہائے درد بڑا وچ پیروں دے رت رون دے زخم پالد ستارے مامت دی کازم دے مک گے سا بچڑا پالد ستارے مک گے سا بچڑا پالد ستارے پالد ستارے مامت دی کازم دے مک گے سا بچڑا پالد ستارے مامت دی کازم دے مک گے سا بچڑا پالد ستارے مامت دی کازم دے مک گے سا بچڑا پالد ستارے مامت دی کازم دے مک گے سا بچڑا پالد ستارے مامت دی کازم دے مک گے سا بچڑا پالد ستارے مامت دی کازم دے مک گے سا بچڑا یوں مر جاوے تے منشا بچڑا پالد ستارے مامت دی کازم دے مک گے سا پالد ستارے مامت دی کازم دے مک گے سا بچڑا دلدار حسین
خالد ستارے امامت دی کاظم سنو